आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हर इंसान गुनाह क्या है, और इनमें से खूबसूरत गुनहगार भी होते हैं। अब आपके जहन में ये बात आ रही होगी कि गुनहगारों में अच्छे गुनहगार भी होते हैं। नहीं, इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं, बल्कि इसका मतलब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा وَخَيْرُ الْخَطَائِينَ یعنی خوبصورت گنہگار وہ ہیں کہ گناہ کرے کے بعد اس کو جلدی احساس ہو جائے، اس کو جلدی احساس ہو جائے اور فوراً اس گناہ کی توبہ کر لے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے، صحابہ نے آپ کے مسکرانے کی وجہ پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں قیامت کے دن کو دیکھ کر مسکرا رہا ہوں کہ قیامت کے دن لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے جو مسکرا رہے ہوں گے، اور دوسرے لوگ ان سے پوچھ رہے ہوں گے کہ آپ کیوں مسکرا رہے ہیں اور گناہوں نے آپ کو برباد کر دیا ہے، تو وہ لوگ کہنے لگیں گے کہ ہم نے جو گناہ کیے ہیں اس کی فوراً توبہ بھی کیا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دی گئی ہے، وہی گناہ نیکی بن گئے، انہی گناہوں کی وجہ سے آج ہم جنت میں جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی۔